بدی بدو بدی بدو بدی السلام علیکم کروڑ دلوں کی گھبراہٹ the most favorite نہیں میرا یہ favorite character ارے ایک شہزاد آیا ہوا ہے ایک شہزاد ویسے شہزاد آباد صاحب میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں انہوں نے بڑا اچھے اچھے کام کیے ہیں جی آپ نے ایک بھی نہیں کیا نہیں میں تو دیکھیں کوشش کر رہا ہوں اور کوشش کامیاب ہو جائے گی ان شاء اللہ آپ نے ڈرامہ کیا تھا میں ایک پروپوزل آپ کی طرف لے کے آیا ہوں میں پانچ سیریز بنانا چاہ رہا ہوں میں کر لیا اب ہم بنائیں گے آپ ٹھیک ہے اس کے بعد ہم بنائیں گے تم اس کے بعد ہم بنائیں گے ہم بچے سرے ہو گئے ٹانگے الٹ گیا بھائی ماشاء اللہ کیا کیریزمیٹک پرسنالٹی ہے اچھا مجھے ابھی تک آپ کی اسٹیٹس کے اوپر نا شبہ ہے کیا آپ شادی شدہ ہیں یا نہیں ہیں باتیں ہوتی ہیں کہ کیا آر یو میرڈ ہائے اللہ یہ سوال تو آج تک مجھ سے کسی نے بھی کیا دیکھیں میں اپنی شادی کے لیے منت مانگ رہا تھا شہزاد صاحب میں نے پہاڑ پہ بیٹھا تھا میں نے کہا دمدار ستارہ گرے گا تو میں منت مانوں جیسے ہی وہ گرا میں نے منت مانی کہ اے ستارے میری شادی ہو جائے پلیز ستارے نے پلٹ کے لعنت دی پہلے اور بولے تم بھی منت مانگو گے تو میں کیوٹ سا منہ بنایا میں نے وہ چھوٹا خرگوش بڑی آنکھیں آنسو بڑا زہر لگ رہا تھا اس نے کہا کہ بھائی چلو فالو می جہاں میں گروں گا وہیں پہ تمہاری شادی ہوگی وہ آتش فشاں میں گر گیا ایسے تیسے کر کے آتش فشاں گیا ہوں آدھے بال سڑ گئے جی جی وہاں ڈریگن نبودار ہوئی 22 سال کی تھی میرے خیال سے تو اس کی اب اس سے بات طے ہو گئی اوکے یقین جانے اس کا اپنا بزنس ہے ڈریگن کا پوچھیں گے نہیں کیا بتائیے ڈریگن مارٹ وہ جی رینٹ پہ آگ دیتی ہے ہنسنے میں کتنے اچھے لگتے کیونکہ سنجیدہ رول بڑے کیے ہیں آپ نے اچھا سب سے مشکل کام جو ہے وہ سنجیدہ رولز ہیں یا پھر نارمل دونوں ہی اپنی جگہ ہوتے ہیں لیکن میں تو آپ سے بڑا انسپائرڈ ہوں سر میں آپ سے انسپائر ہوں نہیں آپ جو ہر مطلب ڈھائی دن کے اندر تین ویڈیوز نئی نئی ریلیز کر رہے ہیں نہیں سر یہ تو میں بکواس کر رہا ہوں یہ تو ورلڈ ریکارڈ ہے گانوں کا صحیح بات ہے اور آپ نے طاہر شاہ کو پیچھے چھوڑ دیا یہ سب جو ہے وہ بددعائے ہیں مطلب آپ آئے ٹو آئے تو آپ کے آگے کھڑا ہی نہیں ہوا صحیح بات ہے مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ میرے بارے میں اتنا سب کچھ جاننا جی جی بہت میں یقین جانے یہ فضول کام کیوں کیا فضول نہیں جی دیکھیں ساری دنیا میں ویڈیوز بنتی ہیں واٹ ٹو ڈو یہ پہلی ہے واٹ ناٹ ٹو ڈو یہ سب دیکھتے ہیں میں یعنی کہ تعریف سن سن کے میرا خون بڑھ رہا اینڈ میں انہوں نے جو ہے وہ ہوتا کھوج سٹتا اچھا یہ مجھے بتائیں یہ ورلڈ کپ سیزن ہے جی جی ضرور آپ کرکٹ کھیلے بھی ہوئے ہیں ہاں جی کچھ کرکٹ کی کامنٹری میں سننا چاہتا ہوں آپ سے کمنٹری یہ کیا کرتے ہوں گے رمیز صاحب کمنٹری جو میں نے کی ہے میں ایک نئی جدت لے کے آیا ہوں سمجھے یہ پچ ہے اوکے میری پچ رپورٹ دیں پہلے پچ رپورٹ دیں ایک شیر بھی آپ کی نظر عرض کروں گا جی دیکھیں جی اٹس کوائٹ اے ہارڈ سرفیس نوک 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 یس یہ کس نے دستک دی ٹینٹ پر کون ہے یہ کس نے دستک دی ٹینٹ پر کون ہے کون ہے یہ تو یہاں بیٹھے ہیں یہاں کون ہے اب کمنٹری شروع ہو رہی ہے ویدر از ویری نائس اسکائی از بلو مائی لو از ٹرو انگلینڈ دا گراؤنڈ از ویری بگ اینڈ دا برڈز آر اسمائلنگ اینڈ گیونگ گالیز ٹو ایچ ادر As here comes the baller has ball in hand and he is very dangerous and he is very pathetic gussa yes the coming at the ball and ye pata hai zero pe out ho gaya phir pata khati hai nahi nahi oh my god ball gira ha ball at the wicket and the player is shivering his back and nothing hand and the bat on the batsman the good aur ye oh ajmer nikal gaya bowler oh my god nahi yo oh my god the hit the shot six and the umpire is giving lana to me main saathe ho gaya ye the great shot the inning oh my god please stop Dekhe, it aapka koi future nahi hai koi chance nahi hai aap to singer hai koi gana suna hai sir zarur aap apna favorite gana bataye آپ کا لاسٹ گانا کون سا ہے ابھی ہٹ میرا لاسٹ گانا وہ میں نے تیار کر کے رکھا ہے جب میں دنیا سے جاؤں گا
तो वो मैं बजाऊंगा ताकि मुझ पे असर ना पड़े। वही मुझको आप अपना वैसे फेवरेट गाना बताएं, मैं उसका बेड़ा कर दूंगा। नहीं, आपका जो आँख लड़ी बदोबदी बड़ा अच्छा है जी। आँख लड़ी बदोबदी मौका मिले कभी कभी तो कल किसरी देखी बदल ये अजदा आए आँख लड़ी बदोबदी आए हुए मौका मिले करो करी कल भी असली कौन किसे देखी बदल ये मौका मिले करी करी दूगी कल नहीं किसे बात। ऐसा हो रात में जैसे आपको क्रेविंग होती है कि यार फ्रिज में आइसक्रीम खा लूं या कोई तिक्का पड़ा हो, आइसक्रीम खा लूं, अब आपने फ्रिज खोला है और अंधेरे में मैं यूं गुजरा हूं जी को गज के बजेगी तो पता लग जाना। चलिए जी, मेरे ख्याल से मेरे बच्चे रो रहे हैं, वो असल में छोटे वाले बेटे को चील उठा के ले गई थी घोंसले में, चीखे मार रहा है पापा हेल्प मी, तो मैं उसको जाकर जाता हूँ। हिना, आपके साथ डिनर मेरा ड्यू है और आपने ही खिलाना है डिनर। जाने से पहले अगर मैं सेल्फी ना बनाऊं या वीडियो ना बनाऊं, रमीज साहब अलाउ मी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं शो टाइम विद रमीज राजा। हमारे साथ मौजूद है द डैशिंग, लाखों दिलों की धड़कन धक धक धक। हमारे साथ मौजूद है शहजाद दबाद। शहजाद साहब, वेलकम टू शो टाइम विद रमीज राजा, लव यू। बाकी आपसे बात होगी, अल्लाह बड़ी पते की बात करके जा रहे हैं आप। नहीं सर, मैं यकीन जाने बकवास ही की है, मैं अभी निकलता हूँ। लव यू। नहीं, बैठे रहे, अच्छा बैठे रहे पहले। चलिए, मैं